حسین ابن علی غم کے انباروں سے کھیلے، حسین ابن علی غم کے انباروں سے کھیلے ہیں، یہ وہ غازی ہے جو ڈٹ کر ستمگاروں سے کھیلے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان شہید اعظم، احسان شہید اعظم، فیضان سرکار مفتی اعظم ہند، حضرت الحاج مناظر حسین بدایونی، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت۔ یہ وہ غازی ہیں جو ڈٹ کر ستمگاروں سے کھیلے ہیں، بہادر باپ کے بیٹے جگرداروں سے کھیلے ہیں۔ نہیں بولو بہادر باپ، ارے زبان اللہ، بہادر باپ کے بیٹے جگرداروں سے کھیلے ہیں، علی شیر خدا کے شیر تلوار سے کھیلے، علی شیر خدا کے شیر تلواروں سے کھیلے ہیں، یہ وہ غازی ہیں جو ڈٹ کر ستمگاروں سے سب سب ہے جو کہ ایک خوش قسمت کو ملتا ہے، یہ وہ منصب سب۔ اور آج کیسے کیسے لوگ ہیں، لوگ بھی سن لو، ارے رسال رضا کے نام پر مرتے ہیں لاکھوں لوگ دنیا میں، کوئی ہنس ہنس کے مرتا ہے، کوئی جل بھن کے مرتا ہے، رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے۔ وہ ہمارے بچے کی خواہش